الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، خاتم الأنبياء والمرسلين، أول خلق الله، خير خلق الله، حبيب الله، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. اللهم صل على روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الأرواح، اللهم صل على جسد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الأجساد، اللهم صل على قبر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في القبور، اللهم على اسم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الأسماء، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بعدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، بشك من أعطوا الكوثر عطا فرمائيه، فصلي لربك وانحر، بس آپ اپنے رب کی نماز پڑھیے اور قربانی کیجئے. ان نشانی کا ہو ابتر، بے شک آپ کا دشمن ہی ابتر یعنی بے نام و نشان ہوگا. آپ کی شان اور آپ کا ذکر خیر اور آپ کا نام نامی تو قیامت تک، بلکہ میدان محشر میں اور جنتوں کے اندر بھی آپ کا نام نامی روشن رہے گا. باقی یہ دشمن جو آپ کو طعنے دے رہے ہیں، آپ کے یہی بے نام و نشان ہو جائیں گے. کل اس کا تذکرہ ہوا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے حضرت صاحبزادے کے انتقال کے اوپر یہ سورت مبارکہ نازل ہوئی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کتنی ہے؟ تو حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ کی سب سے پہلی زوجہ محترمہ ہے، اور ان کی موجودگی میں آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے کوئی دوسرا نکاح نہیں فرمایا تھا. جتنے بھی نکاح ہوئے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے بعد ہوئے ہیں. حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال مکہ مکرمہ میں ہوا ہے، مشہور واقعہ ہے. آپ ہی کے انتقال کے بعد، پھر اس کے کچھ دنوں کے بعد ابو طالب کا انتقال ہوا، اس کے بعد ہی آپ نے طائف کا سفر فرمایا تھا، اس لیے کہ گھر کے اندر تسلی دینے والی، آپ کے غمخوار اور آپ کے ہر غم کے اندر شریک ہونے والی حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی. بڑی تسلی دیتی تھی، اللہ ان کو کروڑ ہر کروڑ رحمت نازل فرمائے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی خدمت کی ہے، اتنی خدمت کی ہے، اتنی خدمت کی ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. اللہ پاک اپنے شان کے مطابق ہم سب کی طرف سے، پوری امت کی طرف سے، ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہتر سے بہتر جزائے خیر عطا فرمائے. تو مکہ مکرمہ میں ان کا انتقال ہوا، گھر کے اندر تسلی دینے والی جو تھی وہ دنیا سے چلی گئی. باہر کی دنیا میں آپ کو سپورٹ کرنے والے اور آپ کے ہر موقع پر مدد کرنے والے آپ کے چچا ابو طالب تھے، ان کا بھی انتقال ہو گیا. اس لیے اس سال کو عام الحزن کہا جاتا ہے. اور اسی کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے طائف کا بڑی امیدوں کے بعد سفر کیا تھا کہ یہ لوگ تو مان نہیں رہے میری بات کو، مکے والے، ہو سکتا ہے کہ طائف والے میری بات کو قبول کر لیں اور اللہ کے اوپر ایمان لا کر اللہ کی وحدانیت کے قائل ہو جائے، مگر وہ واقعہ مشہور ہے. خیر، تو جتنی آپ کے اولاد ہوئی ہے وہ سب حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی ہے، سوائے ایک بیٹے کے، حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو ماریہ قبطیہ سے ہوئے ہیں، مدینہ منورہ میں ان کا انتقال ہوا. تو آپ کے چار صاحبزادیاں، بیٹی ہے تو چار ہی ہیں، بالکل متعین ہے. حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
جن کا ابو العاص بن ربیع سے نکاح ہوا تھا ان کا انتقال بھی آفتاب اعظم کی زندگی میں ہو گیا. دوسری بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نبوت سے پہلے جبکہ آپ کی عمر مبارک 33 ایئرس کی تھی پیدا ہوئی تھی, اور پھر اس کے بعد ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان دو کا نکاح یہ کے بعد دیگر حضرت عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں سے ہوا, اور یہ بھی اللہ کی حکمت دونوں بیٹیوں کا انتقال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں, تو کہا کہ تین بیٹیوں کا انتقال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ہوا ہے. نبوت کے بعد پہلے سال میں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئی ہے, جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بے انتہا محبوب تھی, بے حد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے تعلق اور حضرت فاطمہ کا آپ سے تعلق, اور مشہور ہے سب جانتے ہیں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابو طالب کے بیٹے ہیں اور آپ کے چچا کے بیٹے ہوتے ہیں, تو کہے کہ حضرت فاطمہ کے کزن ہوتے ہیں, کزن کے بیٹے, ان سے نکاح ہوا ہے, اور انہی سے یہ سلسلہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کا حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ذریعے چلا ہے, جن کو آج کی دنیا میں سادات کہا جاتا ہے, سید کہا جاتا ہے. یہ سب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اولاد سے یہ سلسلہ چل رہا ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے انتقال کے 6 مہینے کے بعد ہوا. یہ تو آپ کی بیٹیوں کا, آپ کی صحابزادیوں کا تذکرہ ہوا. آپ کے مشہور قول کے مطابق حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دو بیٹے تھے, ایک حضرت قاسم, یہ قاسم جو ہے نبوت سے پہلے پیدا ہوئے. زینب بڑی ہیں یا قاسم بڑے ہیں, دونوں قول ہیں, لیکن یہ متعین ہے کہ حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ میں نبوت سے پہلے پیدا ہوئے, اور نبوت سے پہلے ان کا انتقال بھی ہو گیا, اور اسی نسبت سے آپ کی کنیت جو ہے ابوالقاسم, ابوالقاسم بہت مشہور ہے. آپ کے دوسرے بیٹے مشہور قول کے مطابق عبداللہ, یہ نبوت کے بعد پیدا ہوئے تھے. انہی کا لقب مورخین کی تحقیق کے مطابق طیب و طاہر ہے, تو مشہور قول اور محققین کی تحقیق کے مطابق طیب و طاہر یہ الگ بیٹے نہیں ہیں, اگرچہ ایک قول یہ بھی ہے کہ یہ دونوں مستقل دو بیٹے الگ ہیں, اور ایک قول یہ ہے کہ ایک کا نام طیب تھا انہی کا نام طاہر بھی تھا, مگر مورخین اور محققین یہ فرماتے ہیں کہ نہیں, آپ کے صرف دو بیٹے ہوئے ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, ایک حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے حضرت عبداللہ, اور انہی کے دو لقب سے طیب و طاہر. تو طیب و طاہر کو الگ نہیں ہے, بلکہ عبداللہ جو آپ کے صحابزاد ہیں ان کا لقب, اور ان کا لقب اس وجہ سے یہ طیب طاہر ہوا ہے کہ نبوت کے بعد پیدا ہوئے ہیں یہ, اور حضرت قاسم نبوت سے پہلے پیدا ہوئے تھے. تو مشہور قول یہی ہے کہ حضرت عبداللہ جو مکہ مکرمہ میں نبوت کے بعد پیدا ہوئے تھے, اور بچپن میں ان کا بھی انتقال ہو گیا تھا. انہیں کے انتقال کے بعد یہ کفار مکہ نے, اور خاص طور پر عاص بن وائل نے, ابو لہب نے طعنے دینا شروع کیے تھے کہ اب تو یہ ابتر ہیں, یہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ابتر کہا کہ انسان کا نام و نشان جو ہے عموماً ان کے اولاد کے ذریعے سے چلتا ہے, اور خاص کر بیٹوں کے ذریعے سے نسل چلتی ہے, اور انہی کا نام بیٹوں کی وجہ سے قائم باقی رہتا ہے, اب تو ان کا کوئی بیٹا ہی نہیں ہے, لہٰذا یہ تو معاذ اللہ انہوں نے طعن اور طعن کے ذبح کہا کہ یہ ابتر ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ سورت مبارکہ نازل فرمائی, جس پر آپ صاحب کو بہت رنج بھی ہوا تھا, اور یہ سورت نازل فرما کر اللہ نے آپ کو تسلی دی کہ یہ لوگ آپ کو ابتر کہہ رہے ہیں, اتنا شان یہ کا ہو ابتر, جو آپ کے دشمن ہیں آپ کو طعنہ دینے والے ہیں یہی ابتر ہوں گے, یہی بے نام و نشان ہو کر رہیں گے. تو بہرحال یہ سورت مبارکہ کا شان نزول یہ ہے کہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور قول کے مطابق ان کے انتقال پر جب کفار مکہ نے آپ کے بارے میں اس قسم کی باتیں کرنا شروع کی تھی اور آپ کو ابتر کہا تھا, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو تسلی دی کہ یہ لوگ آپ کو ابتر کہہ رہے ہیں, آپ تو ہمارے محبوب ہیں, ہم تو آپ کو اتنا خیر کثیر دیں گے, اتنا بڑی بڑی نعمتیں عطا فرمائیں گے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہوگی, اور ان نعمتوں کے اندر یہ کوثر ہے. اب کوثر کیا ہے مختصر طریقے سے اس کا تذکرہ ہوا تھا, اور انشاءاللہ کچھ مزید تفصیل بعد میں آئے گی. تو اللہ پاک نے آپ کو تسلی دی, اور تسلی کے لیے اس سورت مبارکہ نازل فرمائی.
اللہ تعالیٰ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک کے اوپر ہم سب کی طرف سے کروڑ ہاں کروڑ صلوات و سلام نازل فرمائیں. آپ کو ہمیشہ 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 ہماری طرف سے بہتر جزائے خیر ملتے رہے, پوری امت کی طرف سے ملتے رہے, اور آپ کے مقام کو اللہ تعالیٰ بلند سے بلند فرماتے رہے. اور اسی طرح آپ کی تمام صحابزادیاں, آپ کی تمام اولاد, ان تمام کے اوپر اللہ پاک اپنی رحمتیں نازل فرمائیں. آپ کی تمام ازواج مطہرات پر رحمتوں کا نزول ہو, اور تمام صحابہ صحابیات کے بر, اور ابھی جن کے انتقال کا اعلان ہوا ہے اللہ تعالیٰ ان کی بھی بار بار مغفرت فرمائے. دنیا کے اندر یہ سلسلہ چل ہی رہا ہے, جانے والے جا رہے ہیں, آنے والے آ رہے ہیں, ہم بھی اسی طرح ایک دن ہمارا بھی موت کا انتقال ہوگا, ہماری موت کی خبر بھی لوگوں کو ملے گی. اللہ تعالیٰ اچھی موت نصیب فرمائے, ایمان والی موت عطا فرمائے, نیک لوگوں کے درمیان میں موت عطا فرمائے, نیک اور صالحین ہمارے غسل دیں, کفن دیں, اور وہی نیک صالحین ہمارے نماز جنازہ پڑھ کر اللہ کے حوالے کر دیں. پھر اللہ کی رحمت ہمارے شامل حال رہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے ساتھ تمام ہمارے مرحوم والدین جن کے انتقال ہو گئے, جس کے والدین کے انتقال ہو گئے, ان تمام کے والدین کے اللہ تعالیٰ بار بار مغفرت فرمائے, اور جن کے والدین دونوں یا ان میں سے ایک زندہ ہیں, اللہ ان کو صحت عافیت تندرستی اور دنیا اور آخرت کی مسرت نصیب فرمائے, ان کے اولاد کو ان کے سلسلے کو ان کے لیے قرۃ العین بنائے, اور جن کا انتقال ہو گیا ہے ان کے اولاد کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. بہرحال یہ موت اور زندگی, حیات اور موت, یہ اللہ کے اختیار سے ہوتی ہے, اللہ کے حکم سے دنیا میں اس کا وجود ہوتا ہے. اللہ کو منظور تھا, اس میں حکمت تھی کہ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابزادوں میں کوئی بھی زندہ نہیں رہا, سب کے سب آپ کی موجودگی میں بچپن ہی کے اندر ان کا انتقال ہو گیا. اس میں حکمت و مصلحت اللہ ہی بہتر جانتا ہے. بہرحال حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قربانیاں ہیں, اور آپ کی اولاد اور آپ کے یہ صاحبزادیاں بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں صاحبزادیوں نے بھی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹی سی بچی تھی, معصوم, مگر ظالم کفار مکہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں پہنچاتے تھے, ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے اور ابو جہل اس کے ساتھی نے لا کر آپ کے اوپر اونٹ کی اوجھ ڈال دی پوری کی پوری, اس کو ہٹانے گئی, اس کو جا کر ہٹایا دوسروں نے مل کر. یہ حضرت فاطمہ چھوٹی سی جان اور معصوم سی پیاری سی بچی, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی خدمت فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم کو بھی اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کے خیر عطا فرمائے. اللهم آمين. سبحان الله بحمده, سبحانك اللهم بحمدك, ونشهد أن لا إله إلا أنت, نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. آمين. اللهم آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, برحمتك يا أرحم الراحمين.